ہر خبر میزان کے ساتھ۔ پاکستان مسلم لیگ نون، لیبر ونگ، پنجاب، پریزیڈنٹ سید مشتاق حسین شاہ بخاری، سید صفت حسن شاہ بخاری، سوشل میڈیا کوآرڈینیٹر پنجاب کی رہائش کا پے، صوبائی وزیر عشر و زکات، معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب راشد اقبال نصر اللہ کی آمد، جس میں متعلقہ ایم این اے، ایم پی اے ساہیوال ڈویژن، پریزیڈنٹ لیبر ونگ راجہ ساجد اشتیاق کیانی، سینئر وائس پریزیڈنٹ محسن غازی اور مختلف اضلاع سے صدور و سیکرٹری نے شرکت کی۔ سید مشتاق حسین شاہ بخاری کے بیٹے کی وفات پر اظہار تعزیت کرنے کے بعد سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر عشر و زکات راشد اقبال نصر اللہ کا کہنا تھا کہ ہم پاکستان مسلم لیگ نون، لیبر ونگ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔